السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک دعا صبح و شام پڑھنے کا اہتمام کیجئے. ربی اللہ الذی لا الہ الا هو العلی العظیم توکلت علی اللہ وهو رب العرش العظیم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن اعلم ان الله على كل شيء قدير وان الله قد احاط بكل شيء علما. ترجمہ: میرا رب اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ بہت بلند اور باعظمت ہے، اللہ ہی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی بڑے عرش کا مالک ہے، وہ جو چاہتا ہے ہو کر رہتا ہے، جو نہیں چاہتا نہیں ہوتا. میں جانتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور یہ بھی جانتا ہوں کہ ہر چیز اللہ کے علم میں ہے. فضیلت: جو شخص صبح و شام یہ دعا پڑھے پھر انتقال کر جائے تو وہ جنت میں داخل ہوگا، تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ان دعاؤں کا اہتمام کریں. جو بھی شخص اس دعا کو پڑھ لے گا اور اگر اس نے اس دعا کو پڑھی اور فوت ہو گیا تو وہ شخص جنت میں ضرور داخل ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.